أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه الحمد لله الحمد لله الذي أنزل القرآن وأمرنا بترتيله وتجويده حيث قال ورتل القرآن ترتيلا صدق الله العظيم محترم ومحتشم ناذن وسامعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته پروگرام آئیے قرآن سیکھیں تجوید کے ساتھ آپ کا میزبان محمد فرحان صدیقی حاضر خدمت ہے۔ معزز ناظرین کرام، قرآن مجید فرقان حمید، یقیناً اس کی برکات ہم حاصل کیا کرتے ہیں پڑھنے کی صورت میں، پڑھانے کی صورت میں، اور اس سے شفا حاصل کیا کرتے ہیں، اور اسی قرآن کے ذریعے ہم دنیا میں زندگی گزارنے کی بھی کوشش کیا کرتے ہیں۔ یہ قرآن یقیناً ہمارے لیے مشعل راہ اور بہترین ہدایت کا ذریعہ ہے، لیکن افسوس کہ آج کے اس معاشرے کے اندر ہم ایسی کتابیں ڈھونڈ رہے ہیں، ایسی بکس تلاش کر رہے ہیں جو ہمیں دنیا میں کامیابی اور ترقی دلائے۔ واللہ یہ وہ کتاب ہے، سبحان اللہ، اس کتاب نے ایسا عروج دیا لوگوں کو، سبحان اللہ، جس میں زوال نہیں تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما ویضع بها آخری، کہ اللہ رب العالمین نے قوموں کو بلندیاں اور ترقیاں دی اور معاشرے کے اندر عزت دلائی، تو وہ صرف اور صرف قرآن کریم فرقان حمید سے تعلق کی بنا پر، اور جنہوں نے قرآن کو چھوڑا، قرآن سے تعلق توڑا، تو اللہ رب العالمین نے انہیں ایسا ذلیل و خوار کیا، اللہ اکبر، جن کی مثال بھی نہیں ملتی۔ یاد رکھیے، ہمیں چاہیے کہ آج کے اس دور کے اندر اگر ہم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے عشق و محبت کے دعوے دار ہیں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق حسنہ کو اپنانا چاہتے ہیں، تو سبحان اللہ، پیاری ہماری اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے ارشاد فرمایا تھا، صحابہ نے پوچھا کہ ہمارے نبی کا اخلاق، ہمارے پیارے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق کیسا تھا؟ فرمایا، کان خلقہ القرآن، کیا تم قرآن کریم نہیں پڑھتے؟ یہی تو اخلاق حسنہ ہے۔ تو آئیے ہم قرآن سے تعلق جوڑیں اور قرآن کریم کو پڑھنے کی صحیح معنوں میں کوشش کریں۔ آپ جانتے ہیں ہمارے مسلم کمیونٹی کے اندر الحمدللہ ہم مسلمان ہیں، ہمارا رب سچا، ہمارا رسول سچا، ہماری کتاب سچی، تو پھر ہماری دوری کیوں اس کتاب سے؟ یاد رکھیے، اس کتاب مقدس سے تعلق جوڑیے، اور اس کو سب سے پہلا حق اس کا جو ہے وہ اسے صحیح طور پر پڑھنے کی کوشش کیجیے۔ اور آپ جانتے ہیں ہماری کوشش یہی ہوتی ہے کہ قرآن کریم کے حق ادا کرنے کی کوشش کے لیے آپ کو جوڑتے چلے جائیں، اور آپ کو اس سے متعلق احادیث مبارکہ، اور آپ کو موٹیویشن دی جائے کہ خدا را قرآن کریم کو صحیح طور پر پڑھنے کی کوشش کریں۔ اور الحمدللہ اس پروگرام کے طفیل تکبیر ٹی وی نے تو بہت ہی آسان کر دیا کہ الحمدللہ اس پروگرام کے طفیل آپ قرآن مجید کو آسانی کے ساتھ گھر میں بیٹھ کے سیکھ رہے ہیں۔ ناظرین کرام، آئیے آج بھی چلتے ہیں اپنے سبق کی جانب، اور آج بھی ہمارا سبق ہے سورۃ البینہ، سورۃ البینہ کی آیت نمبر 2۔ اس کی انشاءاللہ العزیز پچھلے کل کے پروگرام کے اندر باقاعدہ ہم نے اس کی کوشش کی تھی، کل کے پروگرام میں ہم نے باقاعدہ اس کے اندر کوشش کی کہ اس کے 2 اسٹیپ کو لے کے چلے، اور تیسرے اسٹیپ میں پھر آپ کے کالز کی جانب چل پڑے تھے۔ تو آج بھی انشاءاللہ العزیز کا تیسرا اسٹیپ جو باقی تھا، یعنی مخارج بیان کرنے تھے، ہم نے حروف کی پہچان بھی کروائی تھی اور حرکات کی پہچان بھی کروائی تھی، اور حرکات کو جوڑنے کا طریقہ، ملانے کا طریقہ، یعنی ہجے کا طریقہ یہ بھی بتلایا تھا۔ آج کے پروگرام میں انشاءاللہ العزیز اسی آیہ مبارکہ کی باقاعدہ مخارج، یعنی ہر حرف کا کون کون سا مخرج ہے،
کون سا حرف ادا کہاں سے ہوگا اور کس طریقے سے ہوگا۔ آئیے ناظرین کرام سورۃ البینہ کی آیت نمبر ایک اور آیت نمبر دو کی مشق اور پریکٹس میں ہمارے ساتھ شامل ہو جائیے۔ تعوذ اور تسمیہ پڑھتے ہوئے سبق کا اسٹارٹ لیتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب من أهل الكتاب والمشركين منفكين والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة رسول من الله رسول من الله يتلو صحفا مطهرة صحفا مطهرة صدق الله العظيم۔ محترم ناظرین سامعین، یقیناً آپ نے ہمارے ساتھ سورۃ البینہ کی آیت نمبر ایک اور آیت نمبر دو پریکٹس کی اور یقیناً آپ حضرات کی کافی حد تک غلطیاں بھی درست ہو چکی ہوں گی۔ انشاءاللہ العزیز آپ کی لائیو کالز بھی لیں گے، لیکن سے پہلے چلتے ہیں اپنے سبق کی جانب۔ سورۃ البینہ کی آیت نمبر دو، اس کے حروفوں کو ان کے حروف کی مخارج کی کوشش کرتے ہیں کہ دیکھتے ہیں کون سا حرف کہاں سے ادا ہوگا۔ ناظرین کرام، آیت نمبر دو ہے، رسول من اللہ یتلو صحفا مطہرہ۔ یہ آیت نمبر دو ہے، اس میں پہلا کلمہ رسول، رسول میں پہلا حرف را ہے، را کا مخرج بہت ہی آسان، یہ حروف طرفیہ میں سے ہے، زبان کا کنارہ، دانتوں کی جڑ اور تالو کے جانب والے حصے سے را ادا ہوتا ہے، لیکن را کو ادا کرتے وقت اس میں ذرا سا تکرار ہوگا، ناقص یاد رکھیے، کوشش کریں کہ بہت زیادہ تکرار نہیں، را نہیں بلکہ را کوشش کریں گے۔ اس کے بعد دوسرا حرف ہے سین، سین کا مخرج بھی بہت ہی آسان، زبان کی نوک اور اوپر کے زبان کی نوک اور دونوں دانتوں کے اندرونی کنارے سے ادا ہوتا ہے، یہ حروف صفیریہ میں سے ہے۔ اور تیسرا حرف واو ہے، واو کا مخرج بہت ہی آسان، حروف شفویہ میں سے ہے، دونوں ہونٹوں کو گول کرنے سے ادا ہوتا ہے۔ اس کے بعد لام ہے، لام بھی بہت ہی آسان، حروف طرفیہ میں سے ہے، جو را کا مخرج وہی اس کا ہے، یعنی زبان کا کنارہ، دانتوں کی جڑ، تالو کے جانب والے حصے سے لام ادا ہوتا ہے۔ ناظرین کرام، پہلا کلمہ، اس کے مخارج آپ نے جانے۔ دوسرا کلمہ ہے من، من میں دو حروف ہیں میم اور نون، میم کا مخرج بہت ہی آسان، دونوں ہونٹوں کے خشک حصے سے ادا ہوتا ہے اور یہ حروف شفویہ میں سے ہے۔ اور اس کے بعد نون ہے، نون کا مخرج بھی حروف طرفیہ میں سے ہے، زبان کا کنارہ، دانتوں کی جڑ، تالو کے جانب والے حصے سے ادا ہوتا ہے۔ اور اس کے بعد الف ہے، الف لکھنے میں آئے گا لیکن پڑھنے میں نہیں آئے گا، تو الف کا اگر پڑھنے میں اسے پڑھیں گے تو اس کا مخرج ہوگا جوف دہن، یعنی منہ کے خالی حصے سے ادا ہوگا۔ اس کے بعد دو لام ہیں، تو یاد رکھیے لام کے مخرج کی وضاحت کر چکے ہیں، حروف طرفیہ میں سے، اللہ کے لام میں دو لام ہیں، تو یہ دونوں لاموں کا مخرج سیم ہی ہے، یعنی پچھلے لام کا مخرج ہم نے بتایا حروف طرفیہ میں سے ہے۔ اس کے بعد اللہ کے نام میں آخری حرف ہا ہے، ہا کا مخرج بہت ہی آسان، حروف حلقیہ میں سے، گلے کے نیچے والے حصے اقصی حلق سے ادا ہوتا ہے، یعنی کہ باٹم آف تھروٹ سے ادا ہوتا ہے۔ پھر اس کے بعد
چوتھا کلمہ یتلو، یتلو آیت نمبر دو، اور اس کا چوتھا کلمہ یتلو، یتلو میں پہلا حرف یا ہے، یا حروف شجریہ میں سے ہے، وسط زبان وسط تالو سے ادا ہوتا ہے۔ اس کے بعد تا ہے، تا کا مخرج بھی بہت ہی آسان، زبان کی نوک اور ثنایا علیہ کی جڑ سے تا ادا ہوتا ہے۔ پھر لام ہے، لام کے مخرج کی وضاحت کر چکے، حروف طرفیہ میں سے۔ پھر واو ہے، واو بھی حروف شفویہ میں سے، دونوں ہونٹوں کے گول کرنے سے ادا ہوتا ہے۔ پھر اس کے بعد صحفن، صحفن میں تین حروف ہیں، صاد، حا اور فا۔ صاد کا مخرج بہت ہی آسان، حروف صفیریہ میں سے ہے، لیکن یہ حروف مستعلیہ میں سے بھی ہے، لیکن اسے فل ماؤتھ کر کے بھی ادا کریں گے۔ تو صحفن میں صاد کا مخرج ہوگا زبان کی نوک اور دونوں دانتوں کے اندرونی کنارے سے ادا ہوگا، یعنی کہ اس کو ادا کرتے وقت سیٹی جیسی آواز نکلے گی، گویا کہ سین، صاد اور زا یہ تینوں حروف حروف صفیریہ کہلاتے ہیں، ان کو ادا کرتے وقت سیٹی جیسی آواز نکالیں گے۔ اس کے بعد صحفن میں دوسرا حرف ہا ہے، ہا کا مخرج بھی بہت ہی آسان، یعنی گلے کے مڈل پارٹ سے ادا ہوتا ہے، مڈل آف تھروٹ سے ادا ہوتا ہے، یہ حروف حلقیہ میں سے ہے۔ اس کے بعد فا ہے، فا کا مخرج بھی بہت ہی آسان، یعنی کہ اوپر کے دانت ثنایا علیہ اور نچلے ہونٹ کے تر حصے پر لگائیں گے اوپر کے دانتوں کو تو فا ادا ہوگا، لیکن یاد رکھیے ہوا باہر نہ نکلے، نہیں بلکہ اسے کنٹرول کر کے ادا کریں گے فا۔ تو اس کے بعد الف ہے، الف لکھنے میں آئے گا لیکن پڑھنے میں نہیں آئے گا، الف کا مخرج بہت ہی آسان، جوف دان منہ کے خالی حصے سے ادا ہوگا۔ لیکن اگر اس پر اسٹاپ کریں گے صحفا، تو پھر صحفا کی صورت میں الف پڑھا جائے گا۔ تو مطہرہ، مطہرہ میں پہلا حرف میم، میم کا مخرج بہت ہی آسان، یعنی دونوں ہونٹوں کے ویٹ ڈرائی پارٹ سے ادا ہوتا ہے، حروف شفویہ میں سے، قاطقا حروف مستعلیہ میں سے ہے، اور اس کا مخرج بھی بہت ہی آسان، زبان کی نوک اور ثنایا علیہ کی جڑ، یعنی تا، طا اور دال، یہ تین حروف حروف نطعیہ کہلاتے ہیں، لیکن طا حروف الماؤت ورڈز میں سے بھی ہے، تو اسے ادا کرتے وقت بڑے دھیان سے ادا کریں گے کہ تا کی جگہ، طا کی جگہ تا ادا نہ ہو۔ پھر ہا ہے، ہا کا مخرج وضاحت کر چکے، باٹم آف تھروٹ سے ادا ہوتا ہے۔ پھر را ہے، را کے مخرج کی وضاحت کر چکے، حروف طرفیہ میں سے ہے۔ پھر یہ تا ہے، گول تا ہا کے اوپر، یعنی ہا ہے اس کے اوپر دو ڈاٹ ڈلے ہوئے، یعنی دو نقطے ہیں، تو وقف کی صورت میں، اسٹاپ کی صورت میں یہاں ہم تا کو ہا پڑھیں گے، اور اگر ہم یہاں پر اگلی آیت کے ساتھ اسے ملائیں گے تو پھر تا پڑھی جائے گی۔ تا کا مخرج بہت ہی آسان، یعنی زبان کی نوک، ثنایا علیہ کی جڑ، اور اگر ہا پڑھا جائے گا اسٹاپ کی صورت میں تو اس کا مخرج ہوگا باٹم آف تھروٹ سے ادا ہوگا۔ ناظرین کرام، ماشاءاللہ آپ نے سورۃ البینہ کی آیت نمبر ایک اور آیت نمبر دو آج ہماری کمپلیٹ ہو چکی، کہ الحمدللہ باقاعدہ آپ نے تینوں اسٹیپ جانے، ہماری کوشش ہوا کرتی ہے پہلے اسٹیپ میں ہم آپ کے باقاعدہ آپ کو کوشش کیا کرتے ہیں کلمات کی وضاحت کر چکے ہو، کلمات کی وضاحت کرتے ہیں کہ پہلے کلمے اس میں، اس آیت کے اندر کتنے کلمات ہیں، ان میں کون کون سے حروف ہیں، پھر کوشش کیا کرتے ہیں ان پر کون کون سی حرکات ہیں، حرکات کی پہچان کروایا کرتے ہیں۔ دوسرے اسٹیپ میں ہماری کوشش ہوتی ہے ہم آپ کو جوڑ سکھلایا کرتے ہیں کہ ان آیات کو، ان حروفوں کو، ان حرکات کو کس طریقے سے جوائنٹ کر کے پڑھیں گے، اور ان کے ہجی کس طریقے سے کریں گے، ان کی اسپیل کس طریقے سے کریں گے۔ اور تیسرے اسٹیپ میں ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم آپ کے لیے بہت آسان کیا کرتے ہیں تاکہ آپ کا لہجہ عربی لب و لہجہ بن جائے، تو اس کے لیے ہم مخارج پیش کیا کرتے ہیں، پرناؤنسیشن بیان کیا کرتے ہیں، پرناؤنسیشن میں ایک ایک حرف کو باقاعدہ بتایا کرتے ہیں کہ کون سا حرف کہاں سے اور کس طریقے سے ادا کیا جا سکتا ہے، بہت آسانی سے، آسان فہم انداز میں کوشش کیا کرتے ہیں۔ حاضرین کرام، چلتے ہیں آپ کی کالز کی جانب اور دیکھتے ہیں ہمارے فرسٹ کالر آج ہمارے ساتھ کون اور کہاں سے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی، میری کون بہن؟ جی ماشاء اللہ، سسٹر سلیمہ میم۔ جی ماشاء اللہ، ویلکم سسٹر سلیمہ میم، پلیز یو کین، یس یو کین اسٹارٹ سورۃ البینہ آیت نمبر 1 اینڈ آیت نمبر 2، ریپیٹ پلیز۔ ٹھیک ہے استاد، الحمد للہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اوکے، یو کین اسٹارٹ پلیز۔ لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى
تأتيهم البينة حتى تأتيهم البينة حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة رسول من الله رسول من الله يتلو صحفا مطهرة يتلو صحفا مطهرة يتلو تا is not a full قلقلة letter please you don't do قلقلة here رسول من الله يتلو control رسول من الله يتلو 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 صحفا مطهرة صحفا مطهرة صدق الله العظيم صدق الله العظيم ما شاء الله سيسي سليم امام ان شاء الله ان شاء الله ما شاء الله نیکسٹ کار کو شامل کرتے ہیں السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ اما جی کیا حال ہیں خیریت سے ہیں ٹھیک ہیں جی الحمدللہ الحمدللہ اما جی سٹارٹ لیجئے سورۃ البینہ کی آیت نمبر 1 اور آیت نمبر 2 لیکن آرام آرام سے جب تک ایوری لیٹر آپ کا کلیئر نہ ہو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین منفقین حتی تأتیہم البینہ ہاں اما جی منفقین میں کاف ہے آپ کو یاد ہے فحثہ شخص سکتا یہاں پر کاف میں ہمس ہوگا تو اسے صحیح طور پر پڑھنے کی کوشش کریں دوبارہ منفقین حتی تأتیہم البینہ ما شاء اللہ رسول من اللہ یتلو رسول من الله يتلو صحفا مطهرة جی اما جی کوشش کریں کہ میرے ساتھ مل کر پڑھنے کی کوشش کریں رسول من الله رسول من الله يتلو صحفا مطهرة صدق الله العظيم صدق الله العظيم ما شاء الله اما جی الحمدللہ آج آپ نے بہت اچھا پڑھا بہت پیارا پڑھا لگتا ہے کہ آج آپ نے کافی پریکٹس کی ہے آپ دعاؤں میں یاد رکھیں انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی مزید آپ کے لیے آسان فرمائے آپ ہم سب کے لیے دعائیں کیا کریں انشاءاللہ آپ کی دعائیں مستجاب ہوں گی انشاءاللہ بہت شکریہ جزاکم اللہ خیرا نیکسٹ کالر کو شامل کرتے ہیں السلام علیکم وعلیکم السلام جی میری کون بہن Mrs. Begum from Hertfordshire. MashaAllah, Mrs. Begum from Hertfordshire. Mrs. Begum, you can start please. Surah Al-Bayyinah, ayat number 1, ayat number 2. From ayat number 1? Yes, and ayat number 2 also. 2? Yes. Okay. Properly, nicely, please. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى
hatta ta'tiyahumul bayyinah rasulun minallahi yatlu suhufan mutahharah. Repeat ayat number 2. Rasulun minallahi yatlu suhufan mutahharah. Yatlu, don't do here qalqala on the ta. Yatlu suhufan mutahharah. And also ha is don't make long, make more short. Suhufan. Yatlu suhufan mutahharah. Mutahharah. Sadaqallahul azim. Mashallah, mashallah. Sister Mrs. Begum, alhamdulillah. Now, today, alhamdulillah, you read very good, alhamdulillah. Okay. Okay, you can practice more, inshallah. Next call, shamil karte hain. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ji, hamari behan Saida hain, mashallah, chasham se. Ji, theek hai. Behan Saida, khairiyat se hain aap? Sehat achhi hai aapki? Alhamdulillah. Theek hai. Allah ka bada shukr, alhamdulillah. جی بہن سیدہ، سورۃ البینہ کی آیت نمبر 1 اور آیت نمبر 2 کی تلاوت کیجیے. ٹھیک ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة هم ال حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة. آیت نمبر 2 دوبارہ پڑھیں اور آرام آرام سے، جب تک ایوری لیٹر کلیئر نہ ہو آپ کا. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة. ہاں، میرے ساتھ مل کر دوبارہ پڑھیں. رسول من اللہ. ہاں، یہاں را پر رسول کی جو را ہے اس میں تھوڑا سا آپ تکرار زیادہ کر رہی ہیں، تھوڑا سا اس کو شارٹ کریں. رسول من اللہ. ہاں، اللہ کے کلام کو فل ماؤت کریں. اور بھی رسول من اللہ یتلو صحفا مطہرہ صدق اللہ العظیم. ماشاءاللہ بہن سیدہ، الحمدللہ ہم آہستہ آہستہ چل رہے ہیں، تو الحمدللہ آپ کی آیت نمبر 1 اور آیت نمبر 2 الحمدللہ بہتر ہو چکی ہے، الحمدللہ. انشاءاللہ آگے بڑھیں گے. بہت شکریہ کال کرنے کا، جزاکم اللہ خیرا. نیکسٹ کال کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ماشاءاللہ بھائی مخصوص، آپ کیا حال ہیں؟ خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ جی، دعا کیا کریں. اللہ کا بڑا شکر، الحمدللہ. بھائی مخصوص صاحب، سورۃ البینہ کی آیت نمبر 1 اور آیت نمبر 2 سٹارٹ لیجیے. ٹھیک ہے انشاءاللہ جی، شکر تم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. ہاں بھائی مخصوص صاحب، آرام آرام سے، جس طریقے سے میں نے پڑھایا تھا آپ کو. جی، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. جی میرے ساتھ مل کر پڑھیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن
الرحمن الرحيم. ما شاء الله. جي ألم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين والمشركين منافقين حتى يا. جی میرے ساتھ مل کر پڑھیں بھائی مقصود صاحب، آرام آرام سے، جلدی نہیں کرنی. لم یکن للذین، لم یکن للذین، دوبارہ پڑھتے ہیں، لم، لم یکو، یکو للذین، للذین کفروا، کفروا من أهل الكتاب، من أهل الكتاب، والمشركين، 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 منفكين، منفكين. یہاں فاپ کے بعد کاف ہے، کاف پر زور دے کے پڑھیں گے سختی سے، ذرا رک کر، کیونکہ کاف پر تشدید کی علامت ہے، ڈبلیو سائن کی علامت ہے، تو اسے ہم پڑھیں گے منفقین، منفقین، حتی، حتی، تأتی، تأتی، هم البینہ، هم البینہ، ماشاءاللہ، رسول، رسول، من الله، من الله، هي نهي، من الله، يتلو، يتلو، صحفا، صحفا، مطهرة، مطهرة، صدق الله العظيم. ماشاءاللہ بھائی مقصود صاحب، تھوڑی سی کوشش کیجئے، آرام آرام سے پڑھنے کی کوشش کیجئے، ریپیٹ پروگرام دیکھیے تاکہ آپ کی غلطیاں جو ہیں وہ درست ہوں، آرام آرام سے پڑھنے کی کوشش. انشاءاللہ، بہت شکریہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی مسز حسین، خیریت سے ہیں آپ؟ جی الحمدللہ، آپ ٹھیک ہیں؟ اللہ کا بڑا شکر. آپ پریکٹس کروایا کریں نا بھائی مقصود صاحب کو. جی کوشش کرتے ہیں بھائی، ابھی ابھی شروع کیا ہے نا تھوڑا ٹائم. نہیں نہیں انشاءاللہ بہت اچھا، انشاءاللہ آہستہ آہستہ آسان ہوگا انشاءاللہ. بہت خوشی ہوتی ہے مجھے الحمدللہ. جی اسٹارٹ لیجیے آپ بھی سورۃ البینہ کی آیت نمبر 1 اور 2، لیکن آرام آرام سے اسی طریقے سے. انشاءاللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين، لم کو جھٹکا مت دے کے پڑھیں، دوبارہ پڑھیں، لم پہ جھٹکا نہیں دیں، لم یکونی نہیں کریں، لم یکن الذین کفروا من اہل الكتاب، من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة، حتى تأتيهم البينة، حتى ما شاء اللہ، کچھ بہتر ہوا. جی رسول من اللہ یتلو، میں سمجھا بول رہی ہوں، یتلو صحفا مطہرا، دوبارہ پڑھیں جی آیت نمبر 2. یتلو سے شروع کروں؟ آیت نمبر 2. اچھا، رسول من اللہ یتلو صحفا مطہرا، صدق اللہ العظیم. ماشاءاللہ مسز حسین، الحمدللہ کل کے بنسبت آج الحمدللہ
काफी बेहतर रहा, काफी बेहतर रहा, और भी इस तरह से कोशिश करें। जो मैंने कहा ना वही बस आपसे। और मैं समझता हूँ इंशाल्लाह आप दोनों भी हमारे प्रोग्राम में बकिया हमारे व्यूवर्स के लिए इंशाल्लाह रोल मॉडल होंगे इंशाल्लाह। अल्लाह तबारक व तआला यही जज्बा अता फरमाए कि मिलकर घर में मियाँ बीवी हैं तो कुरान करीम के साथ तवज्जो दें, एक दूसरे को सीखें सिखाएं। सुबहान अल्लाह, ये भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सहाबा की सुन्नत है। सुबहान अल्लाह, जज़ाकुमुल्लाहु खैरा। नेक्स्ट कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। सिस्टर अमीरुन्निसा। यस माशाल्लाह। सिस्टर अमीरुन्निसा प्लीज यू कैन स्टार्ट सूरतुल बकरा आयत नंबर 1 एंड 2। एंड माय डॉटर आल्सो रीड आफ्टर मी। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب ما شاء الله من أهل الكتاب والمشركين منفكين. Repeat it. والمشركين. What's that? You read. والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. هم البينة حتى تأتيهم البينة ما شاء الله رسول من الله يتلو صحفا مطهرة صدق الله العظيم صدق الله العظيم ما شاء الله ما شاء الله سيستر امير النساء الحمد لله يو ما شاء الله يو also read very good الحمد لله my daughter read now ان شاء الله السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته سيستر هاو ار يو ام اوكي الحمد لله please you can start صوت البينه ايت نمبر 1 اند 2 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة ما شاء الله sister alhamdulillah your pronunciation is good but please I give you just one advice please you can read slowly then inshallah will be better your tajweed inshallah inshallah okay please you can try slowly جزاكم الله خيرا next caller ko shamil karte hain assalamu alaikum hara assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh وعلیکم السلام السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی میری کون بہن مانچسٹر سے مسز بیگم ماشاءاللہ مانچسٹر سے مسز بیگم مسز بیگم سورۃ البینہ کی آیت نمبر 1 اور 2 کی سٹارٹ دو کو سٹارٹ لیجیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب من پہ غنہ مت کریں یہاں پر غنہ نہیں ہوگا یعنی کہ اخفاء نہیں ہوگا بلکہ یہاں پر اظہار ہوگا کیونکہ نون ساکن للكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة هم البينة ما شاء الله رسول من الله يتلو صحفا مطهرة ہا از ڈونٹ میک لانگ ہا کو شارٹ کریں صحفا
صحفا مطهرة تا کون تا نہ پڑھیں اس کو تو پڑھیں تو کو فل میں اوت کریں صحفا مطهرة آیت نمبر دو میرے ساتھ مل کر دوبارہ پڑھیں رسول من اللہ یتلو رسول من اللہ یتلو صحفا مطهرة صحفا مطهرة صدق اللہ العظیم صدق اللہ میری بہن کوشش کیجئے صحفا میں ہا کو تھوڑا شارٹ کرنے کی کوشش کریں اور مطهرة میں طا کو فل ماؤتھ کرنے کی کوشش کریں انشاءاللہ بقیہ آپ کا بہتر الحمدللہ نسکر شامل کرتے ہیں السلام علیکم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ماشاءاللہ پریکٹس جاری ہے میرے کون بھائی ہیں ممتاز اولڈم سے ممتاز بھائی اولڈم سے آپ نے فرسٹ ٹائم ہمیں جوائن کیا جی جی پہلی دفعہ ممتاز بھائی کیسے آپ کو محسوس کہاں سے پتہ چلا یہ پروگرام ہو رہا تکبیر ٹی وی پہ بس دیکھتا رہا ہوں تو کچھ اچھا آپ پہلے پروگرام دیکھتے رہے ماشاء اللہ تو آپ کا بھی ارادہ ہے پھر پکا پکا انشاءاللہ تو ماشاءاللہ بڑی خوشی ہوئی ممتاز بھائی سٹارٹ لیجئے سورۃ البینہ کی آیت نمبر ایک اور دو ٹھیک اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة جی ممتاز بھائی میرے ساتھ مل کے پڑھنے کی کوشش کریں انشاءاللہ مزید بہتری آئے گی بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم جی آرام آرام سے پڑھنے کی کوشش کریں جی لم یکن الذین کفروا لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين ہاں یاد رکھیے من اہل میں جو ہا ہے ہا کو گلے کے مڈل سے نہیں بلکہ گلے کے بوٹم سے ادا کریں گے جی ٹھیک ہے منفکین حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة مطهرة ہاں یہاں بھی ہا نہیں بلکہ ہا ہے ماشاء اللہ ہا کی ادائیگی آپ کی بہت بہتر ہے لیکن ہا کے ہا پر کو ذرا کوشش کریں ہا کو گلے کے باٹم سے ادا کرنے کی کوشش صدق اللہ مطهرة صدق اللہ العظیم ما شاء اللہ ممتاز بھائی بہت خوشی ہوئی انشاءاللہ کنٹینیو رکھیں محنت کریں جاری رکھیں پریکٹس کو انشاءاللہ مزید انشاءاللہ بہتری آئے گی ناظرین کرام چلتے ہیں اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان محمد فرحان صدیقی کو اور تکبیر ٹی وی کی پوری ٹیم کو اس دعا کے ساتھ کہ یا رب العالمین یا ارحم الراحمین ہم سب کو صحیح معنوں میں حضور پر نور شافع یوم النشور صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہونے والی اس کتاب مقدس کا صحیح طور پر حق ادا کرنے کی توفیق نصیب فرما السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ